بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا حدثنا إسحاق بن العلاء قال حدثنا عمرو بن الحارث قال حدثنا عبد الله بن سالم عن محمد الزبيدي قال حدثني سليمان بن عامر أن غزيف بن الحارث أخبره أن رجلا أتى أبا عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنه وهو وجيع فقال كيف أمسى أجر الأمير فقال هل تدرون فيما تؤجرون به فقال بما يصيبنا فيما نكره فقال إنما تؤجرون بما أنفقتم في سبيل الله واستنفق لكم ثم أدى ذات الرجل رحله كلها حتى بلغ دار الفرعون ولكن هذا الوصب الذي يصيبكم في أجسادكم يكفر الله من خطاياكم. یہ باب کا عنوان قائم کیا ہے باب کفارت المریض، کہ بیمار آدمی کو جو بیماری تکلیف پہنچتی ہے اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں، یہ بیماری اس کے لیے کفارہ بن جاتی ہے. اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات کو بتلا رہے ہیں. یہاں غزیف ابن حارث فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، وہ بیمار ہوئے. ایک آدمی ان کی خبر لینے کے لیے آیا، وہ چونکہ امیر بھی تھے تو لشکر کے امیر بھی رہے ہیں، سپہ سالار بھی. وقال کیف امسا اجر الامیر، اس نے آ کر کے سوال کیا کہ ہمارے امیر صاحب کا ثواب کہاں تک پہنچا. مطلب یہ ہے کہ بیماری کی شدت جیسی ہوگی اس کی مناسبت سے اللہ تعالیٰ ثواب بھی عطا فرماتے ہیں. اصل تو وہ بیماری کو پوچھنا چاہتا تھا، لیکن اس کے لیے انداز یہ اختیار کیا، گویا اس نے تسلی کا سامان بھی ہے کہ بیماری سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اجر اور ثواب عطا فرماتا ہے. تو سوال یہ کیا کہ ہمارے امیر صاحب کا ثواب کہاں تک پہنچا، کیا حال ہے اس کا. تو اس پر حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حل تدرون فیما توجرون بھی، معلوم ہے تم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کن کن چیزوں پر ثواب اور اجر ملا کرتا ہے تم کو. فقال بما یصیبنا فیما نکرہ، اس پر اس آدمی نے جواب میں یوں کہا کہ جو باتیں ہماری طبیعت کے خلاف پیش آتی ہیں اور جن کے پیش آنے کی وجہ سے آدمی کوئی تکلیف، مشقت، پریشانی
महसूस करता है, दिक्कत महसूस करता है और उस पर सब्र करता है, तो गोया उस पर अल्लाह ताला हमें अजर देते हैं। तो गोया हमारी मिजाज के खिलाफ पेश आने वाली बातों पर अजर मिलता है। तो उस पर हजरत अबू बैदा इब्ने जर्राह रजी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया, इन्नमा तू जरून बेमान फख्तुम फी सबीलिल्लाह वस्तुन फिकलकुम, कि तुम अल्लाह के रास्ते में जो माल खर्च करते हो उस पर तुमको अल्लाह तबरक तआला की तरफ से सवाब मिलता है, तुम्हारे लिए जो माल खर्च किया जाता है अल्लाह की रजा और खुशनुदी के वास्ते उस पर भी अजर और सवाब दिया जाता है। पहले भी रिवायतें गुजर चुकी है, आदमी जो है एहतसाब यानी अल्लाह तबरक तआला ने जो जिम्मेदारी उस पर आयद की है उसकी अदायगी और अल्लाह के हुक्म की बजावरी और अल्लाह ताला से सवाब हासिल करने की नीयत से अपनी जात पर, अपने घर वालों पर, अपने बाल बच्चों पर, अपने खुद्दाम पर जो खर्च करता है उस पर भी आदमी को सवाब मिलता है। सुम्मा अदात अर्रहले कुल्लेहा हत्ता बलगा अजार अल्बिज़ों, यहां तक फिर उन्होंने सवारी के जितने भी सामान हैं यानी मसलन सवारी है घोड़े की तो उसका जीन और उसकी रिकाब और उसकी लगाम और उसकी और चीजें, जीन के नीचे बिछाई जाने वाली गुदड़ी और जो है उसको जो खिलाया पिलाया जाता है चारा पानी वगैरह, वो इसी तरीके से अगर वो जो है ऊंट है तो उसके ऊपर जो सामान सवारी के सारे सामान को या उस सामान पर भी अल्लाह ताला की तरफ से तुमको सवाब मिलता है, यहां तक कि घोड़े की जो लगाम है उस पर भी सवाब मिलता है। ولكن هذا الوصف الذي يصيبكم في اجسادكم يكفر الله من خطاياكم, لیکن کہہ رہے ہیں یہ بیماری جو جسموں میں آتی ہے یعنی آدمی کو اس کے بدن میں جو بیماری پیش آتی ہے اس پر اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں, ان کا کفارہ, گویا یہ بیماری آدمی کے لیے گناہوں کا کفارہ, اس کی معافی کا ذریعہ بن جاتی ہے, تو گویا مومن کے حق میں یہ بیماری بھی ایک طرح نعمت ہی ہے۔ حدثنا عبداللہ ابن محمد قال حدثنا عبد الملک ابن عمر قال حدثنا زہیر ابن محمد عن محمد ابن عمر ابن حلحلۃ عن عطاء ابن یسار عن ابی سعید الخدری و ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہما وعنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما یصیب المسلم من نصب ولا وصب ولا ہم ولا حزن ولا اذن ولا غم حتى الشوكة يشاكها الا كفر الله بها من خطاياه۔ حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما نقل فرماتے ہیں کہ مسلمان کو جو بھی تکلیف پہنچتی ہے, تھکن, کسی کام کے انجام دینے کے نتیجے میں طبیعت میں جو تھکاوٹ کا تاب کا احساس ہوتا ہے وہ, اور بیماری جو بھی ہو چھوٹی بڑی, اور فکر یعنی کوئی آئندہ کوئی معاملہ پیش آنے والا ہے اس کی وجہ سے آدمی کی طبیعت پر جو ایک فکر سوار ہوتا ہے ہم جس کو کہتے ہیں, اور اسی طریقے سے جو ہے وہ تکلیف اور گھٹن, دو شکلیں ہوتی ہے فکر کی غم کی, ایک تو گزشتہ میں جو مصیبت پیش آ چکی ہے اس پر آدمی کو جو طبیعت میں ملال اور ایک جو ہے تکلیف سی ہوتی ہے, پیسے چلے گئے سیلاب میں پانی مکان گر گیا ٹوٹ گیا, تو اس آئی ہوئی پیش آمدہ مصیبت پر جو تکلیف ہوتی ہے وہ, اور ایک مصیبت کے آنے کا اندیشہ ہے, کوئی آئندہ کے حالات کے پیش نظر اس کو خطرہ ہے کہ یوں ہوگا کہ گرفتار کر لے گی کہ اب دشمن یوں تکلیف پہنچائے گا, اور اس کی وجہ سے طبیعت میں جو فکر رہتی ہے وہ دونوں اس میں شامل ہیں, اور جو گھٹن ہے وہ جہاں تک کہ کانٹا جو اس کو لگتا ہے اس پر بھی اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں, تو گویا لگنے والا کانٹا جو ہے وہ بھی بیکار نہیں ہے, یہ جتنی بھی مصیبتیں آتی ہیں آدمی کو ان کی وجہ سے پریشان نہیں ہونا چاہیے, بلکہ بعض اللہ والوں کے حالات میں تو یہ ہے کہ وہ اس طرح آنے والی مصائب پر خوشی کا اظہار کرتے تھے کہ اللہ میاں نے ہم کو یاد کیا, گویا ہم تو اس قابل نہیں تھے, ہمارے گناہوں کی معافی کا اور جو ہے نیکیوں کے حاصل ہونے کا ایک ذریعہ بیماری کی شکل میں آ گیا۔ حدثنا موسیٰ قال حدثنا ابو عوانہ عن عبد الملک ابن عمیر عن عبد الرحمن ابن سعید عن ابیہ
قال كنت مع سلمان رضي الله تعالى عنه وعاد مريضا في كندا فلما دخل عليه قال ابشر فان مرض المؤمن يجعله الله له كفاره ومستعطف وان مرض الفاجر كالبعير اقله اهله ثم ارسلوه فلا يدري لما اقل ولما ارسل. یہ عبد الرحمن نے سعید اپنے والد کے حوالے سے نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پاس تھا تو وہ ایک قبیلہ کندا میں ایک آدمی کی عیادت کے لیے اس کی بیمار کرسی کے لیے طبیعت خراب ہوگی اس کا حال معلوم کرنے کے لیے گئے. جب اس کے پاس پہنچے تو حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا ابشر کہ بشارت سن لو خوشخبری سن لو کہ مومن کو جو بیماری لگتی ہے اللہ تعالیٰ اس بیماری کو اس کے لیے گناہوں کا کفارہ یعنی گناہوں کی معافی کا ذریعہ بناتے ہیں ماضی کے اعتبار سے اور مستعتباً اور آئندہ جو ہے عبرت اور اللہ کو راضی کرنے اور جو ہے توبہ کا یعنی آئندہ حالت کی درستگی کا ذریعہ. یہی بیماری گزشتہ زندگی کے حق میں جو ہے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے اور آئندہ کے لیے اسی بیماری کی وجہ سے وہ عبرت حاصل کرتا ہے توبہ کرتا ہے اور اللہ سے عہد و پیمان کرتا ہے کہ اب میں اسے گناہ نہیں کروں گا. تو گویا اللہ کو راضی کرنے کا آئندہ کے لیے ذریعہ بنتی ہے ماضی کے لیے کفارہ مستقبل کے لیے عبرت. وَإِنَّ مَرَضَ الْفَاجِرِ اور بدکار آدمی کے حق میں جو بیماری ہوتی ہے وہ تو ایک اونٹ کی طرح ہے کہ بھائی اونٹ کو اونٹ کے مالکوں نے باندھا اور چھوڑا اس اونٹ کو یہ معلوم نہیں کیوں باندھا اور یہ بھی معلوم نہیں کہ کیوں چھوڑا. جو اس کو جو حالات پیش آتے ہیں ان پیش آنے والے حالات سے کوئی عبرت کوئی موعظت وہ حاصل کرتا نہیں ہے. تو جو بدکار آدمی ہوتا ہے اس کا بھی حال یہی ہے کہ قدرت کی طرف سے جو حالات پیش آتے ہیں ان حالات سے وہ کوئی جو ہے فائدہ حاصل نہیں کرتا نہ گزشتہ زندگی کے متعلق کہ توبہ کرے گناہوں سے تائی وہ کفارہ بن جائے اس کے حق میں اور نہ آئندہ زندگی کے متعلق کوئی عہد و پیمان اللہ سے عبرت کا یا نصیحت حاصل کرنے کا. حدثنا موسیٰ قال حدثنا حماد قال اخبرنا عدی بن عدی عن ابی سلمۃ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في جسده واهله وماله حتى يلقى الله عز وجل وما عليه خطيئته. حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عمر بن طلحة عن محمد بن عامر مثله وزاد في ولد. یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بلائیں اور آزمائشیں حالات برابر مومن مرد اور مومن عورتوں کے اوپر طاری ہوتے رہتے ہیں ان کے جسم کے اعتبار سے. بیماریاں آتی ہیں تکلیفیں آتی ہیں پریشانیاں آتی ہیں گھر والوں کے اعتبار سے یعنی مطلب یہ ہے کہ گھر والوں کے اوپر حالات آتے ہیں اس کے جو متعلقین ہیں مال کے اعتبار سے کاروبار پر مکان پر زمین پر اور دوسرا اور اپنے جس ایک روایت میں فی ولد ہی اپنی اولاد کے اعتبار سے اولاد میں بیماری آئی اور جو ہے اور تکلیفیں پریشانیاں آئی تو کہتے ہیں ان سارے حالات کے نتیجے میں جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو گناہوں کو معاف کرتے رہتے ہیں یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں ملتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا. جو ہے یہ سارے حالات جو ہیں مسائل پریشانیاں تکلیفیں یہ اس کے سارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جاتے ہیں اور یہ حالات چاہے اپنی ذات کے اعتبار سے آوے یا اپنے گھر والوں اور اپنی اولاد کے اعتبار سے. اس لیے کہ اولاد پر گھر والوں پر جو حالات پیش آتے ہیں اس کی وجہ سے بھی آدمی رنجیدہ ہوتا ہے. حدثنا احمد بن یونس قال حدثنا ابو بکر عن محمد بن عمر عن ابی سلمۃ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء اعرابی فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم هل اخذتک ام ملدم قال وما ام ملدم قال حرل بین الجلد واللحم قال لا قال فهل صدقت قال وما الصداق قال ريح تعترض في الراس تضرب القلوب قال لا قال فلما قام قال من سره ان ينظر الى رجل من اهل النار فلينظر. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس ایک دیہاتی آیا. بعض روایتوں میں ہے
کہ آپ کے پاس سے اس کا گزر ہوا، اس کی صحت اور اس کی جسمانی قوت کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تعجب ہوا، اور آپ نے اس کو بلایا اور پھر آپ نے اس سے سوال کیا کہ تمہارے پاس کبھی ام ملدم یعنی بخار آیا ہے؟ یہ ام ملدم جو ہے بخار کی کنیت ہے۔ تو کہا، اس نے پوچھا یہ ام ملدم کیا چیز ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ گرمی ہوتی ہے جو آدمی کی کھال اور گوشت کے درمیان پیوست ہوتی ہے، ایک حرارت ہے جس کو اپنے گجراتی میں شرارت کہتے ہیں۔ شرارت، وہ حرارت ہوتی ہے، اس کو شرارت بنا دیا۔ تو بہرحال وہ آدمی کی کھال اور گوشت کے درمیان پیدا ہوتی ہے، یہ بخار کا اثر پورے جسم میں ہوتا ہے۔ کہنا ایسا تو کبھی مجھے بخار نہیں آیا۔ کالا پال سدیق تھا، کہ اچھا کبھی تمہارے سر میں درد ہوا؟ کالا وہ مت سدا، یہ درد سر کیا چیز ہے؟ کالا ری ہن تا ترے تو پھر راس تجریب الروم، تو ایک گیس ہے جو آدمی کے سر کے اندر اٹھتی ہے اور اس کی وجہ سے اس کی رگوں میں درد محسوس ہوتا ہے، سر کی رگوں میں، اور آدمی تکلیف محسوس کرتا ہے۔ کالا لا کا کبھی ایسا نہیں ہو، مطلب کہ کوئی بیماری آئی نہیں۔ تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، جب وہ آدمی اٹھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو آدمی چاہتا ہو کہ کسی جہنمی کو دیکھے تو اس کو دیکھے۔ گویا کہ بیماریوں کا آنا یہ تو ایمان کی علامت ہے، اور ظاہر ہے جیسا کہ ابھی بتلایا، یہ جہنمی کیوں کہا؟ یعنی کوئی ہمیشہ کی جہنم ضروری نہیں ہے، مومن اگر ہے تو جنت میں جائے گا، لیکن یہاں مطلب یہ ہے کہ ظاہر ہے کون آدمی ہے جو گناہوں سے بچا ہو؟ انبیاء کے علاوہ اور کوئی معصوم تو ہے نہیں، تو ظاہر ہے گناہ تو ہر ایک سے صادر ہوتے ہیں، اور ان صادر ہونے والے گناہوں کی معافی کے لیے اللہ تعالیٰ یہ سامان کرتے ہیں کہ اس پر مصیبتیں آتی ہیں، بیماریاں آتی ہیں، حالات آتے ہیں، اور اس کی وجہ سے اس کے یہ گناہ معاف ہوتے ہیں۔ گویا یہ ساری چیزیں اس کے لیے گناہوں کا کفارہ جیسا بھی بدلایا بیماری۔ اب جب اس کو بیماری نہیں آئی کوئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ تو ہیں لیکن گناہوں کے کفارے کا کوئی سامان ہوا نہیں۔ اب جب دنیا سے جائے گا تو ان گناہوں کو لے کر جائے گا، جب لے کر جائے گا تو ظاہر ہے جب تک کہ اس کی سزا نہیں بھگتے گا وہاں تک جنت میں کیسے جا سکتا ہے؟ یہ اس لیے فرمایا۔ بہرحال یہ اس سے بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ بیماریوں کی وجہ سے آدمی کو دل تنگ نہیں ہونا چاہیے، قلق اور پریشانی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ تو آدمی کے لیے خیر کا، اس کی وجہ سے گناہ معاف ہوتے ہیں، نیکیاں ملتی ہیں، درجات بلند ہوتے ہیں۔ باب العیادت جوف اللہ، بیچ میں انہوں نے عنوان لگا دیا صرف ایک روایت کی وجہ سے، آگے دوسری روایت جو آ رہی وہ پھر وہی بیماری کفارہ ہیں آدمی کے حق میں اسی کی ہیں۔ یہ کسی کی عیادت کے لیے آدھی رات کو جامع، ویسے تو عیادت کے آداب میں سے پہلے بھی بتلا چکا ہوں کہ بھائی آدمی کسی بیمار کی خبر گیری کے لیے جاوے تو ایسے وقت میں جاوے کہ اس کے اس وقت میں جانے کی وجہ سے بیمار کو یا بیمار کے گھر والوں کو کوئی دقت اور پریشانی نہ ہو۔ عام طور پر جو دستور ہے لوگوں میں، جس وقت بیمار کی عیادت کے لیے جانے کا، جیسے اسپتال میں کوئی بیمار ہوتا ہے تو اسپتال والوں کی طرف سے وقت مقرر ہوتا ہے کہ بھائی شام کو 5 بجے سے لے کر 7 بجے تک، یا صبح کو اتنے بجے سے لے کر اتنے بجے تک، تو عام طور پر اس کے جو عیادت کرنے والے اور اس کی خدمت کے لیے جو موجود ہوتے ہیں وہ بھی اسی خیال میں ہوتے ہیں کہ جو پوچھنے خبر گیری کرنے والے ہیں اسی وقت میں آئیں گے۔ اسی طرح گھر پر اگر کوئی آدمی بیمار ہے تو گھر پر بیمار جو ہوا کرتا ہے اس کی عیادت کے لیے بھی آنے جانے والوں کے سلسلے میں، ویسے وہاں کوئی بورڈ تو نہیں لگا ہوا ہے نہ اس کی طرف سے لگا، اگر لگایا گیا ہو تو اس کا اہتمام ضروری ہے۔ بعض جو ہے وہ ایسے اللہ کے بندے جو جن کے اوقات گرے ہوئے ہوتے ہیں اور لوگوں کا رجوع ہوتا ہے، تو ان کی طرف سے ایک وقت کی تعین بھی ہوتی ہے کہ بھائی خبر گیری کرنے کے لیے آنا ہو تو فلاں وقت میں آئی ہو۔ لیکن اگر ایسا کوئی نہیں ہے تو اس صورت میں بھی بہرحال عرف اور عادت کے اعتبار سے، عام رواج کے اعتبار سے، عیادت کے لیے جس وقت میں لوگ جایا کرتے ہیں اسی وقت میں جانا چاہیے، اس لیے کہ اس کے گھر کے لوگ بھی عیادت کے لیے آنے والوں کا اسی وقت انتظار اور اہتمام کرتے ہیں، چنانچہ وہ اپنے دوسرے وہ سبھی یا کوئی ان میں سے اپنے کام کاج چھوڑ کر اس وقت موجود رہتا ہے کہ بھئی کوئی آیا گیا خبر کرنے کے لیے، اس کی خیریت پوچھنے کے لیے۔ اب جب دوسرے وقت میں جائے گا، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ گھر کا کوئی آدمی ہے نہیں، بیمار خود اٹھ کر کے دروازہ کھول نہیں سکتا، آپ نے جا کر کے گویا پریشانی میں ڈال دیا، تو ایسا نہیں۔ لیکن یہاں بہرحال بعض حالات ایسے ہوتے ہیں
کہ ایمرجنسی حالات میں جو ہے کوئی وقت کی تحدید نہیں, اچانک بیماری کا دورہ پڑا, کوئی حادثہ پیش آیا, تو ایسے حادثے کے وقت تو پھر آدھی رات کو بھی لوگ پہنچ جاتے ہیں, کوئی کہیں آگ لگ گئی تو وہاں یہ نہیں کہ بھائی اب صبح کو جائیں گے, وہاں تو فوری مدد کے لیے پہنچنا ضروری ہے, کہیں ایکسیڈنٹ ہو گیا پتا چلا فلاں اور پہنچ جاؤ, وہاں یہ مت سوچے بھائی آدھی رات کا وقت ہے کیسے جائیں گے, ارے وہ محتاج ہے اس کو ضرورت. یہاں بھی جو معاملہ آ رہا ہے اسی قبیل کا ہے. حدثنا عمران بن میسر قال حدثنا ابن فزیل قال حدثنا حسین عن سفیان عن سلمۃ عن خالد بن ربیع قال لما ثقل حذیفہ سمع بذلک رأسه والأنصار. خالد بن ربیع کہتے ہیں کہ حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب مرض الموت طاری ہوا اور بیماری موت کی غشی کی وجہ سے وہ بوجھل ہوئے تو ان کے قبیلے والوں اور انصار کو پتا چلا کہ بھائی ان کے اوپر یہ حالت آئی ہے, فاتح ہو پی جو فی اللہ لے آؤ ان دس صبح, وہ سب قبیلے والے اور جو ہے انصار جو ہے آدھی رات کو ان کے ہاں پہنچ گئے, تو کسی کی موت کے مطابق پتا چلے گا فلانے کی حالت اب بالکل آخری ہے تو جا سکتے ہیں, خاص کر کے جو قریبی ہوں ان کے لیے جانے میں کوئی حیرت کی بات نہیں, بلکہ اس وقت جانا گھر والوں کے لیے بھی تسلی کا باعث ہوتا ہے, وہاں پھر آدھی رات نہیں دیکھی جائے گی, یہاں پر بھی یہی معاملہ تھا. اب کالا یو سات ان حاضری ان کو آیا ہوا دیکھ کر, ان پر تو وہی کیفیت موت والی تاری ہونے والی تھی, پوچھا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہ یہ کون سا وقت ہے, کون سی گھڑی ہے, قلنا جوف الليل اور عند الصبح, راوی کہتے ہیں ہم نے کہا آدھی رات ہے بالکل صبح کے قریب ہے. قال اعوذ باللہ من سبا النار, اس پر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں جہنم والوں کی صبح سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. قال جی تم بما کفن ہو بھی, پھر حضرت حذیفہ نے ان سے پوچھا میرا کفن لے کر آئے ہو, بولنا نہ جی ہاں, کیونکہ ان کو پتا چلا تھا کہ آخری موت کی بے ہوشی والا حال ہے, کہا ہم لے کے آئے. قال لا تغالوا بالکفن, اس پر انہوں نے کہا کہ بھائی کفن کوئی مہنگا مت, کفن میں جو ہے زیادہ پیسے خرچ مت کرو, مہنگا کفن نہ لاؤ. ویسے حدیث میں بھی مہنگا کفن استعمال کرنے سے منع کیا گیا, بلکہ آدمی اپنی زندگی میں جس نو کے لباس کو استعمال کرتا تھا اسی طرح کا ہو, درمیانی قسم کا, فَإِنَّهُ يَكُنْ لِي عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ بُدِّلْتُ بِهِ خَيْرًا مِنْهُ, اس لیے کہ دو حال سے خالی نہیں, میں اپنے اعمال کی وجہ سے اللہ کے یہاں کسی بھلائی کا اچھے بدلے کا حقدار ہوں, تو تم مجھے کیسا ہی گھٹیا کفن دو گے, قبر میں جانے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے اس سے بہتر دے دیا جائے گا, اگر میرے لیے اللہ کے یہاں خیر اور بھلائی ہے نیکی ہے تو اس سے بہتر کفن میں بدل دیا جاؤں گا. وہ امکانات الاخرى, اور اگر دوسرا کوئی حال ہے یعنی گناہوں کی وجہ سے خدا نہ کرے دوسرا کوئی معاملہ ہے تو تم بڑھیا سے بڑھیا کفن دو گے, وہ بھی کیا کر لیا جائے گا, چھین لیا جائے گا, سلیت سلبا سریعا, وہ جلدی ہی ختم ہو جائے گا. قال ابن ادریس اتینا فی بعض الليل, راوی کہتے ہیں کہ ہم ان کے پاس رات کے وقت آئے تھے, یہ گفتگو ہوئی بارہ, تو جیسے عام حالات میں تو یا آدھی رات کا وقت ایسا نہیں ہے جیسے بیمار کی عیادت کے لیے جایا جائے, لیکن ایمرجنسی حالات جیسے ہر وقت مستثنا ہے, اس میں بھی مستثنا ہے, اسپتال میں بھی اسپتال والے ہر وقت داخل نہیں کرتے, لیکن ایمرجنسی کے لیے 24 گھنٹہ خدمات جاری رہتی ہیں, ایسے یہاں پر. حدثنا ابراہیم بن المنذر قال حدثنا عیسى بن المغیرہ عن ابن ابی ذر عن جبیر بن ابی صالح عن ابن شہاب عن عروۃ عن عائشۃ رضی اللہ تعالی عنہا وعنہم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا اشتکى المؤمن اخلصه اللہ کما یخلص الکیر خفص الحدید. یہاں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتی ہیں کہ جب بندہ مومن بیمار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو گناہوں سے ایسا پاک اور صاف کرتے ہیں جیسے بھٹی اس کے اندر جو ہے تپائے جانے والے لوہے کے میل کچیل کو صاف کرتے ہیں. لوہے کے میل کچیل کو صاف کرنے کے لیے بھٹی میں ڈالا جاتا ہے, پگھلایا جاتا ہے, اس کا جو میل ہوتا ہے وہ الگ ہو جاتا ہے, تو جس طرح بھٹی لوہے کے میل کچیل کو دور کرتی اسی طرح بیماری کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مومن کے گناہوں کو پاک صاف کر دیتے ہیں, اس کو میل کچیل سے پاک کرتے ہیں. ویسے ابو داؤد شریف کے اندر روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ جب کسی آدمی کے لیے کوئی مرتبہ تجویز فرماتے ہیں کہ بھائی اس کو فلاں
مقام دیا جائے اور وہ اپنے اعمال کے ذریعے سے اس مرتبے تک پہنچ سکتا نہیں ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو کسی مصیبت اور آزمائش میں مبتلا کرتے ہیں اور صبر کی توفیق دیتے ہیں اور پھر وہ مرتبہ اس کو دیا جاتا ہے. اس لیے کہ یہ بیماری جو ہے وہ مجاہدہ اضطراریہ ہے. مجاہدے جو کہ آدمی مجاہدے کرتا ہے نا, مجاہدے دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک تو اختیاری, ایک آدمی اپنے اختیار سے رات بھر عبادت کرتا ہے, دن بھر روزہ رکھتا ہے, مشقت کے کام کرتا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. یہ سارے اختیار اپنی مرضی سے کر رہا ہے, اختیار سے کر رہا ہے. جب اس نے اپنے لیے یہ طریقہ چنا تو ان کاموں کا کرنا بھی اس کے لیے کیا ہو گیا, آسان ہو گیا. اس کی طبیعت پہلے سے اس کے لیے آمادہ. یہ اختیاری مجاہدہ. اور ایک ہوتا ہے اضطراری مجاہدہ. ایک آدمی پر اللہ نے بیماری ڈال دی, مصیبت ڈال دی, کسی دشمن کو مسلط کر دیا, اولاد بیمار ہو گئی. اب وہ نہیں چاہتا تھا کہ اولاد بیمار ہو, لیکن اولاد بیمار ہوئی. اب وہاں قبر سے کام لے رہا ہے. اس مجاہدے کو یہ اضطراری مجاہدہ کہلاتا ہے. تو لکھا ہے علماء نے کہ اختیاری مجاہدے سے جو مقام ملتا ہے اس کے مقابلے میں اضطراری مجاہدے سے اونچا مقام حاصل ہوتا ہے. اس لیے کہ اس میں آدمی پر مشقت زیادہ پڑتی. وہ تو اپنی مرضی سے اس نے اپنے لیے راہ چنی ہے مشقت والے, اس مشقت پر ہی ثواب ملے گا. اور یہ تو نہیں چاہتا ہو پھر بھی وہ صبر سے کام لے رہا ہے. حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من يصاب بمصيبة وجع او مرض الا كان كفارة ذنوبه حتى الشوكة يشاكها او يزبها. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی مصیبت یعنی کوئی بیماری, کوئی تکلیف آدمی پر آ گئی تو وہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے, یہاں تک کہ کانٹا جو لگتا ہے وہ بھی, اور اچانک کا کوئی حادثہ پیش آ گیا اس سے بھی آدمی کے گناہ معاف, بلکہ اس کی غفلت اور بے خبری کی وجہ سے اس نے کوئی تکلیف محسوس کی. مثلا اس کی جیب میں 100 کا نوٹ تھا, وہ کسی کو اس نے خود ہی ہدیہ کر دیا, لیکن وہ بھول گیا. اب جب پاکٹ کھولا 100 کا نوٹ نہیں. جیسے 100 کا نوٹ جانے پر طبیعت پر جو شوک لگتا ہے, جھٹکا لگتا ہے, ایسا جھٹکا لگا اور پھر یاد آ گیا کہ نہیں وہ تو میں نے, وہ جو جھٹکا لگا اس پر بھی اللہ تعالیٰ کا مرتبہ بلند کرتے ہیں, ثواب ملتا ہے. حدثنا المکی قال حدثنا الجوید بن عبد الرحمن عن عائشة بنت سعد ان اباها رضی اللہ تعالیٰ عنہ عنہ قال اشتکیت بمکۃ الشکوى شدیدۃ. یہ حضرت عائشہ بنت سعد, یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اشرہ مبشرہ میں سے ہیں, ان کی صاحبزادی ہیں. وہ اپنے ابا یعنی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں, قال اشتکیت بمکۃ الشکوى شدیدۃ. یہ حجت الوداع کا واقعہ ہے. یہ حج میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے تھے, مکہ مکرمہ میں بہت سخت بیمار ہو گئے. اتنے بیمار ہوئے کہ ان کو اپنی جان کا خطرہ لاحق ہوا کہ شاید اب میں جانبر نہ ہو سکوں گا, بچوں گا نہیں. تو جس وقت وہ بیماری میں تھے, جس بیماری میں ان کو اپنے متعلق یہ اندیشہ ہوا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے. فجان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودونی, وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت خبر گیری کے لیے, تیمارداری کے لیے آئے. فقلت یا رسول اللہ انی اترک مالا و انی لم اترک الا ابنتا واحدتا افاوصی بثلثی مالی واترک الثلث. اب حضور جو بیماری ان کی بیماری کی خیریت پوچھنے کے لیے تشریف لائے, موقع غنیمت سمجھ کر انہوں نے مسئلہ پوچھ لیا. مسئلہ کیا پوچھا؟ عرض کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول, میں تو بہت سارا مال چھوڑ کے جا رہا ہوں اور وارثوں میں میری ایک بیٹی ہے, یعنی سیدھے وارثوں میں اولاد میں. اس وقت تو ان کی ایک ہی بیٹی بات میں تو تھی, نرینا اولاد ہوئی. یہ جب یہ واقعہ پیش آیا تھا بیمار سے, اس وقت تو ایک ہی بیٹی تھی. تو کہا میری ایک بیٹی ہے, بعض روایتوں میں ہے کہ اس کو صاحب حیثیت ہے, گویا اس کو بھی کوئی زیادہ میرے مال کی ضرورت نہیں ہے. تو کیا میں اپنے 2/3 مال کی وصیت کروں؟ یہاں تو دوسری بات میں کہ اپنا پورا مال وصیت کر دوں
यानी गोया वसीयत के तौर पर ये कह दूं कि मेरा पूरा माल फलां फलां नेकी के कामों में खर्चा किया जाए, वारसदारों के लिए कुछ भी न रहे। तो उसने कहा नहीं। तो फिर दूसरे नंबर पर पूछा, दो तिहाई माल, टू थर्ड, और एक तिहाई छोड़ दूं उसके लिए, उसकी वसीयत करूं दो तिहाई की। कालला, तो उसने फरमाया नहीं। काल उसी भी निस्फ वातरोकुल्लाह निस्फ, आधा माल नेकी के काम में खर्च करने की वसीयत करूं और आधा बेटी के लिए छोड़ जाऊं। कालला, कहा नहीं। कुल तो अफो उसी भी सुलुस वातरोकुल्लाह सुलसैन, का एक तिहाई की वसीयत करूं और दो तिहाई छोड़ दूं। का काला सुल व सुल्स कसीर, कि हां एक तिहाई की वसीयत करने की इजाजत है और वो भी बहुत ज्यादा है। इसी से मालूम हुआ कि कोई मरने वाला अपने माल में से एक तिहाई से ज्यादा की वसीयत नहीं कर सकता, करेगा तो भी वो मोतबर नहीं है। ये भाई हदीस में आता है, एक आदमी, असल तो ये है कि आदमी तंदुरुस्त हो, आगे जिंदा रहने की तवक्कुआत हैं और जरूरतें पेश आने के इम्कानात हैं, और दिल के अंदर जो है उन जरूरतों की वजह से माल को खर्च करने के मामले में जो है बुखला का जज्बा है। आदमी बुखला का ही को करता है, अभी खर्च कर डालूंगा, कल को जरूरत पेश आएगी तो क्या होगा। इसलिए ये सारे हालात हैं और फिर भी अल्लाह के लिए वह सही हूं शही हूं, हुजूर फरमाते हैं वो तंदुरुस्त है और माल खर्च करने के मामले में बकील है, फिर भी अल्लाह के लिए खर्च करता है तो उसको पूरा सवाब मिलेगा। और जब बीमार हुआ, मौत की घड़ी आ गई, अब यकीन है कि मरने वाला है, अब वो यूं कहता है फलाने के लिए इतना मस्जिद में, इतना मदरसे में, इतना वो क्या, वो तो हो गया दूसरों का, अब इतना इतना करने से क्या, यानी वारसों का हक उसमें लग गया, अब कुछ नहीं। इसीलिए एक तिहाई से ज्यादा की वसीयत का एतबार नहीं, एक तिहाई कर सकते। और हुजूर फरमाते एक तिहाई भी बहुत ज्यादा है, इसीलिए फुकहा ने भी लिखा है कि ज्यादा से ज्यादा एक तिहाई की वसीयत की इजाजत है। इसलिए बेहतर तो यह है कि वसीयत कम की जाए, यानी तिहाई से कम, इसलिए कि तिहाई से ज्यादा तो कर ही नहीं सकते, करोगे तो भी उसका एतबार नहीं, आपने कोई एहसान नहीं किया इस पर वारिस उम्र। हां तिहाई की वसीयत कर सकते हो तो तिहाई की पूरी नहीं की, उसमें कम की, तो तिहाई से जितना कम किया उतना आपने बचाया, किसके लिए, वारिसों के लिए, गोया उन पर एहसान किया, इसलिए उसको पसंद किया गया। अच्छा भाई, सुम वजा यदह वाला जब हती, हजरत साद इब्न अबी वक्कास फरमाते हैं कि हुजूर ने उसके बाद अपना दस्ते मुबारक मेरी पेशानी पर रखा, सुम मसाह वजही व बतनी, और फिर मेरे चेहरे पर फेरा, मेरे मेरे पेट पर हाथ फेरा, और फिर हुजूर ने दुआ की, सुम कहा अल्लाह मश्क साद अतिम लहू हिजरत हो, ये अल्लाह साद को शिफा दे और उनकी हिजरत को पाए तकमील तक पहुंचा। क्योंकि ये महाजरीन में से मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना मुनवरा गए थे, और जो लोग अल्लाह के खातिर मक्का मुकर्रमा को छोड़कर मदीना मुनवरा गए थे, यानी जिन्होंने गोया इस वक्त अपने वतन को अल्लाह के लिए छोड़ा था, तो उनके लिए गोया उसी जगह पर, यानी जिसको अल्लाह के लिए छोड़ा है, मौत आना अच्छा समझा नहीं जाता, पर जिस वतन को अल्लाह के लिए छोड़ा वहीं मौत आई, वहीं दफन होना नहीं, उसको अच्छा नहीं। इसीलिए वह इस तरह की मौत आने को अपनी हिजरत में एक तरह का नुक्स समझा जाता था, तो हुजूर ने फरमाया इनकी हिजरत को कामिल कर दे कि अल्लाह इनकी मौत यहां मक्के में ना आवे। फमा जिल दो अजय दो बर्द यदि ही अला कभी दी फी माया खाल ताकि नबी करीम सलासम वो जो सहात अपना दस्ते मुबारक मेरी पेशानी चेहरे और पेट पर जिस्मों पर फेरा था, आपके उस सहात की ठंडक मैं बराबर अपने जिगर में महसूस करता रहा, यहां तक कि इस वक्त, यानी जिस वक्त ये रिवायत बयान कर रहे हैं कितने साल हो गए थे, देखा अभी भी वह आपके हाथ मुबारक की ठंडक को मैं महसूस कर रहा हूं। खारिज सलात सद्दे की हालत में दुआ मांगना कैसा है, मांग सकते, और लेकिन यह है कि वो जो है तन्हाई में हो तो अच्छा, गुंजाइश है। और जुमा के दिन दोनों खुतबों के दरमियान जलसे के वक्त दुआ करना कैसा है, अगर जवाज है तो हाथ उठाना दुआ में कैसा है। जुमा के दिन दोनों खुतबों के दरमियान दुआ की कबूलियत की घड़ी है, दुआ मांगी जाए लेकिन जबान से नहीं बल्कि
دل سے، یعنی دعا کے الفاظ کو زبان سے ادا نہ کریں، دل سے ہو، اور اس وقت ہاتھ بھی نہیں اٹھائیں گے، ایسے بغیر ہاتھ اٹھائے ہو. مسواک کس طرح کی جائے؟ تو وہ مسواک جو ہے یوں ہاتھ سے پکڑ کر، یہ چھوٹی یہ تین انگلیاں ہیں گے، اور یہ پہلے دائیں طرف، اس طرح تین مرتبہ کر لے تو مسواک کی سنت ادا ہو جائے گی. ہر مہینے آپ کو اپنے بارے میں کون سی رپورٹ دینی ہے؟ کون سی رپورٹ دینی ہے پوچھ لینا مل کر کے. حالات سورہ بقرہ کے بارے میں عام طور پر یہ رواج ہے کہ گھر میں بلا کر کسی حافظ کے ذریعے پڑھواتے ہیں اور اس پر ہدیہ وغیرہ مقرر کرتے ہیں، اور یہ عمل 40 روز کرایا جاتا ہے. آئے اس پر ہدیہ مقرر کرنا یا گھر والوں کی طرف سے خوشی سے ہدیہ دینا، یہ جائز ہے یا نہیں؟ اور اس میں کوئی شکل جائز کی نکل سکتی ہے یا نہیں؟ ہاں، یہ جو سورہ بقرہ کے متعلق ہے کہ جس گھر میں پڑھی جاتی ہے جو ہے اس پر اس میں شیطانی اثرات، آسیبی اثرات نہیں ہوتے. تو اگر آسیب کے علاج کے طور پر پڑھوائی جا رہی ہے تو اس کے اوپر اجرت لینا بھی جائز ہے. کسی مرنے والے کے اصال ثواب کے لیے پڑھوائی جا رہی ہے تو اس پر اجرت لینا جائز ہے. جو آسیب کے علاج کے لیے پڑھوائی جا رہی ہے وہ ایک یہ ہے، علاج کا عمل ہے. تو جیسے تعویذ پر لے سکتے ہیں اسی اس پر بھی لیا جا سکتا ہے. دونوں میں فرق ہے. تھوڑے استعمال ہے کپڑے زکات میں، تھوڑے استعمال ہے ہوئے کپڑے زکات میں نکال سکتے ہیں. اب اس کی جو قیمت ہے، یعنی استعمال کے نتیجے میں قیمت جو گھٹی اور موجودہ جو قیمت ہے وہ ہے، لیکن میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ آپ نے وہ کپڑے اپنے لیے سلوائے ہیں، اور آج کل کا عام مزاج یہ ہے کہ وہ دوسرے کے کپڑے وہ غریب بھی استعمال کرتے نہیں. جن لوگوں نے یہ زلزلے کے زمانے میں، سیلاب کے زمانے میں کام کیا ہے، ابھی گزشتہ سال سیلاب آ کر گیا، پوچھو نا، کپڑوں کے ڈھیر سے آتے تھے، کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، کوئی نہیں لیتا. تو اب وہ آپ کسی کو دیں گے بھی زکات کی نیت سے تو عام طور پر وہ اس کو استعمال نہیں کرے گا، پھینک دے گا. کیا مطلب ہوگا؟ زکات تو اس انداز سے دینی چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ فقیر کو اس سے نفع اور فائدہ پہنچے. اسی لیے ویسے تو یہ ہے کہ بھائی غلے کی زکات ہے تو غلے کی شکل میں دو، لیکن پھر بھی فقہا نے لکھا ہے کہ نقد دو وہ اچھا، اس لیے کہ نقدی جو دو گے وہ جو چاہے گا، اس کو غلے کی ضرورت ہے تو پیسوں سے غلہ لے آئے گا، کپڑے کی ضرورت ہے تو پیسوں سے کپڑا لائے گا، تیل کی ضرورت ہے تو کپڑا تیل لائے گا، جوتے کی ضرورت ہے تو جوتا لائے گا، اور کپڑے دیے اور کپڑے کی ضرورت نہیں ہے تو پڑے رہیں گے. اس لیے یہ طریقہ مناسب نہیں ہے. ویسے کر دے گا تو ادا ہو جائے گی جو اس کی قیمت ہے. شوں کریڈٹ کارڈ استعمال کر ہی سکتی ہے تو کریڈٹ میں ایک تو وہ ہے کہ بھائی تفصیل کہ بھائی آپ نے پہلے سے رقم جمع کرا دی ہے اور اس پر وہ جاری کیا گیا ہے کہ اس کی وجہ سے آپ کا وہاں ادھار چڑھتا نہیں، جس کی وجہ سے سود دینے کی نوبت آئے تو اجازت ہے، اور جہاں سود دینا پڑتا ہے اس کی اجازت نہیں. کسی شخص نے اپنی بیوی کو غصے میں یا خوشی میں ماں بہن یا بیٹی ایسے الفاظ سے بلایا تو اس میں کراہیت ہے، اگر ایسے الفاظ استعمال کر دیے تو اس میں رشتے میں کوئی فرق پڑے گا؟ یہ مسئلہ پوچھ رہا ہوں دار افتاء میں. بھائی عورت کو ایک مرتبہ طلاق دینے کے بعد کتنے دنوں میں رجوع کر سکتے ہیں؟ عدت کے اندر طلاق ایک دی ہے یا دو دی ہے، تین پوری نہیں کی، تو اس صورت میں عدت کے اندر رجوع کر سکتے ہیں. اور عدت جو ہے اگر عورت حاملہ نہیں ہے، حیض آ رہا ہے، تو طلاق دینے کے بعد سے تین حیض، تیسرا حیض پورا ہونے تک عدت ہے، اس سے پہلے رجوع کر سکتا ہے. حاملہ ہے تو بچہ پیدا ہونے تک کی عدت ہے، اور عمر بڑی ہو گئی ہے، نہ تو وہ حاملہ ہے نہ اس کو حیض آ رہا ہے، تو تین مہینے اس کی عدت ہے. اور عورت کو ایک طلاق دینے کے بعد کتنے دنوں تک میاں بیوی نہ ملے تو مکمل تین طلاق ہو جاتی ہے؟ تین تو ہونے والی نہیں، ایک ہی دی ہے اس نے، ایک ہی پڑی، لیکن وہ ایک طلاق عمل میں اس وقت آئے گی جب عدت پوری ہونے تک رجوع نہ کرے. عدت ابھی بتلا دی، تین حیض پورے ہونے تک میاں بیوی ملے نہیں، عدت رجوع نہیں کیا، تو اب یہ ایک طلاق پکی ہو گئی. اب اس کی وجہ سے عدت پوری ہوتے ہی وہ عورت اس کے نکاح سے نکل گئی، لیکن ایک ہی طلاق پڑی، ایک طلاق پڑی،
इसलिए अब ये दोनों इद्दत के बाद भी दोबारा मिलना चाहते हैं तो नया निकाह करें। नया निकाह यानी बाकायदा नई मेहर के साथ। लोग जहनों में ये बैठे हुए होते हैं ऐसे निकाह कर डालते हैं, मेहर वेहर का कोई नाम नहीं चाहते। जैसे कि अपनी इजारादारी है, अपनी है ना, ये तो नहीं समझता है। अरे बता नहीं हो, जैसे पराई है ऐसे ये भी। खैर तो बहरहाल नया निकाह, नए गवाह, नए का मतलब कि अक्सर नो निकाह होगा और नए मेहर के साथ तो निकाह कर सकते हैं। इसलिए कि देखो, तीन तलाक देने से औरत हराम हो जाती, एक भी तो हराम नहीं हुई, तलाक पड़ी। और ये तलाक भी अमल में उस वक्त आएगी, तलाक भी अपना असर दिखलाएगी इद्दत के बाद। इद्दत से पहले रुजू कर लिया तो ये एक तलाक गिनी जाएगी। वो तीन तलाक का जो इख्तियार था उसमें से एक क्या हो गई, कम हो गई। आइंदा अब दो का रहा, आइंदा जब दो देगा तो ये एक और वो दो मिलाकर तीन होकर औरत हराम हो जाएगी। इसी तरह अगर दो ही दी है तो भी इद्दत में रुजू कर सकता है और इद्दत के बाद नए निकाह से भी ला सकता है। आज तीन दी है तब न रुजू न नया निकाह, खलास मामला खत्म। अरे कोई शख्स कब्रस्तान से गुजरे तो क्या सलाम कर सकते हैं या नहीं? यानी एक तो आम कब्रस्तान से गुजरे और किसी वली की कब्र से, किसी कब्र के पास से गुजरे तो सलाम, दूर से तो सलाम नहीं किया जाएगा, करीब से सलाम कर सकते हैं। कोई वली हो तो भी, आम मुसलमान हो तो भी उसकी कब्र को के पास उसको सलाम किया जा सकता है। سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، تیری مرضیات پر ہمیں زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پورے پوری حفاظت فرما، نفس اور شیطان کی شرارتوں سے پورے پوری حفاظت فرما، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے اور اپنانے کی تو ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما، تمام رذائل سے پاک اور صاف فرما، محاسن اخلاق سے مزین فرما، ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، مقروضوں کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما، قید و بند میں محبوسوں کو رہائی نصیب فرما، مقدمات میں محفوظوں کو بری فرما، جو جس مصیبت میں گرفتار ہے اللہ اس سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بلائی تجھ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما، جن شر اور برائیوں سے پناہ چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ رحمۃ اللہ۔